غیبت میں منتظر ہے امام زمان بھی، ہم کب گھروں کو چھوڑ کے مقتل سجائیں گے؟ متواتر جوان مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ یہ وسوسے آتے ہیں، برے خیالات آتے ہیں، مولانا کیا کریں؟ اپنی سوچوں کو پاک کریں، بس سوچوں کو پاک کریں، سوچوں کو سوچوں کو پاک کریں۔ وہ سوچوں کو پاک کیسے کریں؟ وہ سوچیں کیا ہے؟ سوچ کیا ہے؟ سوچ ذہن کے اندر فیومز ہیں، مطلب کچھ اٹھ رہا ہے، وہ سوچ اٹھتی ہے، ایک تصویر بناتی ہے، ایک تخیلات میں آتی ہے، انسان کو باڈی کو حرکت دیتی ہے۔ کیسے آتی ہے؟ یہ جو پانچ انسان کے حواس خمسہ ہیں، ہاتھ ہے، آنکھ ہیں، زبان ہے، کان ہے، ناک ہے، یہ سارے ٹنل ہیں اس سوچ کو خوراک دینے کے لیے۔ اب میں کیا کر رہا ہوں پورا دن، وہی سوچیں آئیں گی۔ مولانا نماز میں اللہ اکبر کیا، سارے خیالات دنیا کے آ گئے، کیسے آ گئے، کیسے روکوں؟ نماز میں نہیں رکیں گے خیالات، یہ نماز کے علاوہ اپنے خیالات کو روکیں گے تو نماز خود بخود صحیح ہو جائے گی، خود صحیح ہو جائے گی۔ خوب علامہ طباطبائی رضوان اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر غلط خیالات آ رہے ہوں جانے محترم راستہ کوئی نہیں۔ علامہ طباطبائی فرماتے ہیں کہ جب غلط خیالات آ رہے ہوں تو صلوات پڑھ کر ان کے منہ پر تھپڑ مارو، صلی اللہ محمد۔